شہر حیدرآباد میں قتل کی واردات پیش آئی۔ تفصیلات کے مطابق ونستلی پورم پولیس حدود میں شراب نوشی کے بعد ایک دوسرے سے بحث و تکرار کے دوران ایک شخص نے قتل کر دیا۔ مچھلی کی دکان میں ہی قتل کی واردات پیش آئی۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی مادھاپور کے ڈپٹی کمشنر پولیس وینکٹیشور راؤ نے مقام واقعہ پہنچ کر معائنہ کیا۔ اس سلسلے میں ونستری پورم پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا اور مختلف زاویوں سے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔